सो स्कॉलरशिप को मैं दो कैटेगरीज में डिवाइड करता हूँ। एक उनके लिए जो शुरू से डिवोटेड होते हैं और एम्बिशियस होते हैं स्कॉलरशिप के बारे में बाहर मुल्क में, सही है। वो अंडर ग्रेड में या ग्रेजुएशन के फ़ौरन बाद वो बस ये ठान लेते हैं कि किसी भी सूरत मैंने बाहर जाना है स्कॉलरशिप में, सही है। और उनकी जीपीए भी अच्छी होती है, जिसको हम स्टूडियस बनने कहते हैं, पढ़ाकू टाइप के। तो उनके लिए एक दो किस्म के स्कॉलरशिप हैं। एक को तो जीआरई कहते हैं, एज मैनी ऑफ यू विल नो अबाउट इट। तो जीआरई कहते हैं, सही है। उसको अच्छी खासी तगड़ी स्टडी की ज़रूरत होती है। जो आप में अगर पोटेंशियल हो स्टडी करने की, तो आप सर्च कर सकते हैं जीआरई के हवाले से कि मुख्तलिफ़ टेस्ट कंडक्ट होते हैं, उसके लिए अपने आप को प्रिपेयर करें। तो आप यूरोपियन कंट्रीज़ में जा सकते हो अच्छे अच्छे स्कॉलरशिप पे। एक वो हो गया। दूसरा आता है एचएससी स्कॉलरशिप्स। वो जो टेस्ट कंडक्ट करते हैं, आप टेस्ट को क्वालिफ़ाई करते हैं, और क्वालिफ़ाई करने के बाद उनकी इंटरव्यू वगैरह होती है। अगर आप वो भी क्वालिफ़ाई करते हो तो आप ऑनवर्ड प्रोसेस के ज़रिए से मुख्तलिफ़ ममालिक में आपकी वो हो जाती है अपॉइंटमेंट, सही है। पेड स्कॉलरशिप वो जिसको हम कहते हैं, पेमेंट वो देते हैं। यूनिवर्सिटी आप सेलेक्ट कर लेते हो विद इन 100 रैंक यूनिवर्सिटी ऑल ओवर द वर्ल्ड आप सेलेक्ट कर सकते हो एचएससी के थ्रू। फिर आप पेड कर वो आपको पेमेंट करते हैं पाकिस्तानी गवर्नमेंट बाहर मुल्कों में, सही है। तीसरा एरस्मस है, जिसको हम वन ऑफ द मोस्ट फेमस एंड वेल नाउन स्कॉलरशिप एरस्मस, ERASMUS एरस्मस। ये एक इंतहाई पेड और बहुत ही वीवीआईपी किस्म की स्कॉलरशिप है, क्योंकि इसमें जब आपकी स्कॉलरशिप लग जाती है तो आप यूरोपियन के किसी भी 3 कंट्री से आपको डिग्री देते हैं। एक सेमेस्टर एक कंट्रीज़ में, 2 सेमेस्टर अगले कंट्रीज़ में, 3 सेमेस्टर अगले में। फॉर एग्ज़ाम्पल फ्रांस हो गया, बेल्जियम हो गया, ऑस्ट्रिया हो गया, इस तरह के। तो आप अंडर अ सिमिलर डिग्री you will complete your graduations from 3 different countries and different universities. So there's a lot of probability, chances uh, for your personal exposure and educational exposure to gain experience as well. तो आपकी चांसेस ज़्यादा बढ़ जाती है, और इसके साथ साथ आपको पेमेंट भी अच्छी खासी देते हैं। आपका जो जॉब वगैरह होता है उसकी भी चांसेस ज़्यादा होती है। तो ये 3 मैंने गिनवा दिया, जीआरई, एचईसी एंड एरasmus। इसके बाद आते हैं जो एवरेज किस्म के स्टूडेंट होते हैं। एवरेज इन द सेंस ऑफ दैट कि उनकी पाकिस्तानी हालात की वजह से या कोई और रीज़न की वजह से इंटरेस्ट डेवलप्ड हो, और वो चाह रहे हैं कि वो बाहर मुल्क जाए, एमएस करे, पीएचडी करे। रिमेंबर कि मास्टर लेवल पे चांसेस जो है ना आपको बाहर कम ही मिलते हैं। पीएचडी के लिए यूरोपियन कंट्रीज़ में ज़्यादा होते हैं, सही है। वैसे नहीं है कि चांसेस नहीं है, लेकिन कम चांसेस होते हैं, सही है। तो ये उनके लिए आप वो क्या करेंगे, उसके लिए एक चीज़ है, ज़्यादातर मेजॉरिटी चाइनीज़ स्कॉलरशिप पे वो लोग जा सकते हैं, या साउथ कोरियन स्कॉलरशिप पे एक्सेट्रा लाइक दिस। वो क्या करते हैं उसके लिए, अब फेसबुक पे जो है ना स्कॉलरशिप ग्रुप्स होते हैं मुख्तलिफ़, सोशल मीडिया पे, लिंक्डइन पे भी होते हैं, लेकिन फेसबुक और लिंक्डइन ये ज़्यादातर फेमस है फॉर सच काइंड ऑफ स्कॉलरशिप्स। वहाँ पर जो किसी प्रोफेसर के अंडरविजन एक वो हो जाती है, पोस्ट वैकेंसी होती है, तो वो हायरिंग करते हैं अपने स्पेसिफिक प्रोजेक्ट के लिए। आई एम टॉकिंग अबाउट साउथ कोरिया एंड चाइनीज़ यूनिवर्सिटीज़ फॉर एग्ज़ाम्पल। तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ता है, मेजॉरिटी जो साउथ कोरिया में और चाइनीज़ में जो स्टेटिस्टिक्स है मेरे पास, उसके मुताबिक इनके तरीक़ाकार आसान होता है। आसान इन द सेंस ऑफ दैट दे डोंट नीड a lot of stuff from you. They just required a decent email draft, CV and resume. वो आपसे यही 3 चीज़ें मांगते हैं। इनमें भी जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो ईमेल ड्राफ्ट है और CV
وہ اچھی قسم کے ہونے چاہیے. سی وی شوڈ بی اٹریکٹیو اینڈ ای میل ڈراپ. دس ای میل ڈراپ از ایکچولی یور فرسٹ اینڈ فائنل impression in front of the professor. It will decide either you have a potential for the respective position or not. اس سے آپ کو پتہ چلے گا کہ یہ اس لیب کے لیے ایلیجیبل ہے یا نہیں. سو بی کیئرفل اباؤٹ دس ڈرافٹ اینڈ سی وی. If you are going to write email draft to the professor, be specific and be comprehensive and be careful about the selection of the word. Selection of اس کے لیے آپ کو گائیڈنس چاہیے ہوتی ہے. کسی اس بندے سے آپ گائیڈنس لو گے جو کہ یا اس کنٹری میں اس لیب میں سلیکٹ ہوا ہو، کیونکہ وہ نیچر جانتا ہے پروفیسر کے کہ پروفیسر کا نیچر کیسا ہے. اس حساب سے آپ اسی میل کو لکھو گے. اس کے لیے کیا ہے، ایک اچھی ای میل ڈراپ لکھنے کے لیے ضروری ہے کہ آپ جس پروفیسر کو لکھ رہے ہو نا اس کا چلو پہلے یہ بتاتے ہیں، یہ ٹائپ آف اسکالرشپ ہو گیا. اب اس طریقے پہ آتے ہیں کہ چلو اسکالرشپ کا تو ہمیں پتہ چل گیا. لیٹ سپوز میں نے جو پہلے 3 ٹائپس کی بات کی ہے ہائی پیڈ اسکالرشپس کی، اس کے لیے آپ کو کیا چاہیے؟ اس کے لیے آپ کو چاہیے اسٹیٹمنٹ آف پرپز، صحیح ہے، ریسرچ پروپوزل اور آپ کا تھیسس ورک. میں نے اپنے ساتھ نوٹ کیے ہیں، اس میں اور کوئی سین نہیں. سو اسٹیٹمنٹ آف پرپز، اس میں آپ جسٹ بعض اوقات اس کو موٹیویشن لیٹر بھی کہتے ہیں. یو ہیو ٹو رائٹ اباؤٹ یور فیوچر ویژن، کہ میں کیا کرنا چاہ رہا ہوں، پیچھے میں نے کیا کیا ہے، آگے میں نے کیا کرنا چاہ رہا ہوں، اینڈ واٹ از مائی ایم ان فیوچر. یو ہیو ٹو رائٹ آلموسٹ 1 to 2 pages. صحیح ہے، آپ کو یہ لکھنا ہوتا ہے اسٹیٹمنٹ آف پرپز. اس کے بھی ٹیمپلیٹس ہوتے ہیں، اگر کسی کو چاہیے آئی کین پرووائڈ، یو کین آسک می فار دیٹ. ریسرچ پروپوزل، سیکنڈ تھنگ از ریسرچ پروپوزل. آپ کو ایک اچھے خاصے ریسرچ پروپوزل کی ضرورت ہوتی ہے. صحیح ہے، ریسرچ پروپوزل یہی کہ بی ایس میں نے یہی کیا ہے اور اس ٹاپک پر میرا کوئی ریسرچ ہے، مطلب I have knowledge about this topic and I want to pursue this topic in my MSR PhD as well. آپ یہ کہو گے. اور پریویس تھیسس کا یا ریسرچ پروجیکٹ کا آپ تھوڑا سا ٹچ دو گے کہ میں نے یہ کیا ہے اور یہ کر سکتا ہوں، I have potential. یہ ہو گیا وہ ٹاپ کے لیے، ٹاپ 3 اسکالرشپ کے لیے اس کی پروسیجر. اب آتے ہیں ساؤتھ کوریا اور چائنیز کے لیے. یہ کیا کرتے ہیں؟ اگر آپ ساؤتھ کوریا کے لیے آنا چاہ رہے ہو یا چائنیز کے لیے، آپ کو کیا کرنا ہے؟ فرسٹ آف آل میں بتاتا ہوں. فرسٹ آف آل یو ہیو ٹو سرچ دا ٹاپ یونیورسٹیز آف دا ساؤتھ کوریا اور چائنیز یونیورسٹیز. لیٹ سپوز آپ کو ایک یونیورسٹی پسند آئی، جس طرح آپ لوگو پیچھے دیکھ رہے ہو، سنگ کیوں وان یونیورسٹی، دس از مائی یونیورسٹی. میں نے گوگل میں یہ لکھ دیا. اب فار ایگزامپل میرا بی ایس کیمیکل انجینئرنگ ہے، زوالوجی ہے، میتھس ہے، LLB ہے، BBA ہے، کوئی بھی ہو، کیمسٹری ہے، فزکس ہے، مکینیکل انجینئر، الیکٹریکل انجینئر، سول انجینئر، آرکیٹیکچر، اینی ون، بیکاز ان تمام کو آسانی سے اسکالرشپ ملتی ہے یہاں. تو میں اپنے فیلڈ کا دیکھوں گا. لیٹ سپوز آئی ایم ٹاکنگ اباؤٹ کیمیکل انجینئرنگ ڈپارٹمنٹ میں گیا، ادھر میں ایک پروفیسر کو اسٹڈی کیا. اوکے، اس کا کام یہ ہے، اس کی پبلیکیشن یہ ہے، اس کی لیب یہ ہے. صحیح ہے، اس کو میں نے اسٹڈی کیا. اب میں چاہتا ہوں کہ اس پروفیسر کو میں کنٹیکٹ کروں. ادھر ہی سے ریسرچ پروفائل سے اس کا ای میل ہوتا ہے، وہ ای میل میں اپنے پاس کاپی کر لوں گا اور ایک اچھا سا ڈرافٹ جو آلریڈی مجھے کسی سینئر نے دیا ہوگا، کسی ایکسپیرینس بندے نے دیا ہوگا، میں اسی ڈراپ کو لکھ کے پہلے کسی کے ساتھ شیئر کروں گا. از دیٹ رائٹ، از اٹ اپروپریٹ ٹو بی سینڈ ٹو دا پروفیسر اور ناٹ. بیکاز بی کیئرفل، پروفیسر ہی سب کچھ ہے. یہاں پہ آپ کو اسکالرشپ پروفیسر دیتی ہے، نہ کہ یونیورسٹیز. صحیح، تو اگر پروفیسر چاہے
तो फिर यूनिवर्सिटी कोई नहीं रोकता उसको. यू हैव टू बी केयरफुल अबाउट दैट. डोंट टेक इट लाइट. आपने इसको लाइट नहीं लेना. यही ड्रॉप पर आपने भरपूर तैयारी करनी है, इसी पर मेहनत करनी है. यही ड्रॉप आपने लिख दिया, आप किसी सीनियर को देखो, ओके ये सही है, जस्ट गो ऑन. देन सेकंड थिंग, बी केयरफुल अबाउट द टाइमिंग ऑफ द ईमेल, बिकॉज देयर इज़ 4 आवर टाइम गैप बिटवीन पाकिस्तान एंड साउथ कोरिया. 4 घंटे का गैप है. मतलब ये कि अगर पाकिस्तान में सुबह के 8 बजे हैं तो यहाँ पे दिन के 12 बजे हैं. अगर पाकिस्तान में दिन के 12 बजे हैं तो यहाँ पे 4 बजे हैं, या 1 2 3 4 या 4 बजे हैं. अगर आप पाकिस्तान के 2 बजे मैसेज करते हो तो यहाँ पे 6 बजे होते हैं, मतलब छुट्टी हुई होती है. तो जस्ट बी केयरफुल. आप अगर मैसेज करते हो, ईमेल करते हो प्रोफेसर को, तो यू शुड बी स्पेसिफिक बिटवीन 6 AM to 10 AM. सुबह 6 से 10 बजे पाकिस्तान टाइम के मुताबिक आपको ईमेल करनी. इसी टाइम में ज़्यादातर प्रोफेसर जब लैब आते हैं तो वो ईमेल चेक करते हैं. अब जब प्रोफेसर ने ईमेल चेक किया, लेट सपोज उसको आपकी ईमेल ड्राफ्ट और जो सीवी आपने सेंड की है वो पसंद आई, यस वो बंदा काम का है. और याद रखें कि यहाँ पे जो आप लिखते हैं प्रोफेसर के पास वो ईमेल होती है, वो बाद में वही काम फिर आपसे लेगा. लिहाजा ज़्यादा छलांगे मारने की ज़रूरत भी नहीं है, क्योंकि ऐसे एग्ज़ाम्पल है हमारे यहाँ जो उधर से सरसब्ज़ बाग दिखाए होते हैं प्रोफेसर को. जब फिर यहाँ पे आ जाते हैं तो प्रोफेसर सही उनकी फिर टाइट पोजीशन में रखते हैं. मतलब ये कि काम लेते हैं कि बिकॉज़ अब मुझे वो पोटेंशियल दो, वो काम दो जो आपने कहा कि मुझे आता है. ज़्यादा छलांगे भी नहीं मारनी, क्योंकि हमारे यहाँ हम चूँकि ये है कि ज़्यादा बातों पे यकीन रखते हैं, लेकिन ये लोग जो आप बात करते हो, जो ये होते हैं वही ये बात करते हैं. तो जो आप लिखते हो ये उसी पर यकीन रखते हैं. आपने जो लिखा ये आपसे वही काम मांगेगा. देन यू हैव टू प्रिपेयर फॉर एनी काइंड ऑफ सिचुएशंस इन दैट टाइप. मतलब आपको टफ टाइम देगा, ये है और कुछ नहीं होता. सही है. दूसरा, ये सीवी में आपने थोड़ा डेकोरेटिव टाइप की बनानी है. अब हमारे पास ऐसे एग्जांपल आते हैं कि भाई वो बस जान ही चढ़ाता है, जैसे ऐसे ईमेल करते हैं जैसे प्रोफेसर पे एहसान कर रहा है. तो प्रोफेसर यहाँ पे प्रोफेसर की अहमियत वो है जो एक ग़ुलाम कौम में जर्नल की होती है, मेजर आर्मी की होती है. यहाँ पे प्रोफेसर का उससे भी ज़्यादा मुकाम है. सही ना. ये आपको याद रखना चाहिए. इवन दैट अगर आप रैंकिंग में चेक करो तो यहाँ पे जो सेकंड पेड हाईएस्ट पेड है वो प्रोफेसर होते हैं. पहले डॉक्टर है, फिर प्रोफेसर है. इनकम के लिहाज से अगर हम बात करें, इसी तरह इम्पोर्टेंस के लिहाज से बात करें तो फिर प्रोफेसर की बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस है इन माशरों में. ये लोग जानते हैं कि यही असल के इल्म के सरचश्मे हैं. तो प्रोफेसर को लाइट नहीं लेना. ये ज़्यादा फ्रेंड भी नहीं होते, ज़्यादा इनफॉर्मल नहीं होते, और बार बार ईमेल भी नहीं करनी. रिस्पॉन्स नहीं देता. अच्छा, ये तो हो गया सिलेक्शन. अगर वो आपको रिप्लाई देता है तो वो आपको पोस्ट डॉक मेंशन करेगा कि आप इस बंदे से रब्ता करें. जब आपको ईमेल आ जाती है तो इट्स मीन कि आपको ग्रीन सिग्नल मिल गया, 90% आपका काम हो गया. उसके बाद रिक्वायरमेंट है HEC से डॉक्यूमेंट करना. डॉक्यूमेंट अटेस्टेशन चाहिए HEC से. आइल्स इनको नहीं चाहिए लेकिन वीज़ा के लिए ज़रूरी है. अगर आइल्स नहीं है तो टॉइक आपको करना पड़ेगा. टॉपिक 10-15 हज़ार का एक कोर्स है, वो आप करोगे. टॉपिक या आइल्स इन दोनों में से एक करोगे. सही, वो चाहिए था. उसके बाद वो बात की बातें हैं, लेकिन यहाँ तक आपका काम हो गया. लेट सपोज़ अगर वो रिस्पॉन्स नहीं देता, फिर आप क्या करोगे? फिर आप ये करोगे, फिर आप दूसरे प्रोफेसर पे जाओ. किसी दूसरे प्रोफेसर का रिसर्च स्टडी करो कि केमिकल इंजीनियरिंग में इसने किस टॉपिक पे काम किया है, इसकी पब्लिकेशन कितनी है, रीसेंट पब्लिकेशन इसकी कितनी हुई है. और जब आपको लगे कि ये बंदा मेरे काम का है तो आप उसकी ईमेल कॉपी करके उसको उसी ड्रॉप में कुछ चेंजेस करें. ड्रॉप लिखते वक्त उसमें आपको थोड़ी सी चेंजेस करनी है. चेंजेस क्या? उसके रिसर्च जो प्रोफाइल है उसके मतलब बातें करने कि यस मैं इसको
I like that topic and I want to pursue my academic career and that specific research area. صحیح ہے کہ میں اسی میں اپنا کام جاری رکھنا چاہتا ہوں. اس میں میں آپ ہیلپ کر سکتا ہوں اگر کسی کو چاہیے ہوتا ہے تو آئی کین پرووائڈ ٹو اینی ون. جس طرح میں نے پرووائڈ کیا ہے الحمدللہ, پھر بھی کسی کو چاہیے تو میں پرووائڈ کر دوں گا. تو پھر اب دوسرے پروفیسر کو اپنے ڈسپوائنٹ نہیں ہونا, کیونکہ یہ ایسا ہے کہ کوریا از اے ملٹی کلچرل کنٹری. ان کی اپنی آبادی کم ہے لیکن یہاں پر آپ کو ہر قسم کی اسٹوڈنٹ ملیں گے, کیونکہ یہاں پہ بہت زیادہ ہائی کوالٹی ایجوکیشن ہے تو زیادہ لوگ آتے ہیں. ریسرچ پریکٹیکل ورک بہت زیادہ ہے. یہ تو پاکستان میں ہے کہ ہم کسی بھی ملک کو اس کے کرنسی سے ناپتے ہیں. جیسے ہم آتے تھے, میں کہتا کہ میں ساؤتھ کوریا جا رہا ہوں لیکن ساؤتھ کوریا کی کرنسی جو ہے نا اس وقت پہ کہ ایک پاکستانی روپیز 6 وان کے برابر ہے. وہ لوگ کہتے تھے یار ان کی کرنسی تو پاکستان سے بھی کم ہے, آپ ادھر کیوں جا رہے ہو؟ میں نے کہا یار اللہ کے بندے, اگر عمان کی کرنسی پاکستان سے زیادہ ہے, کویت کی کرنسی پاکستان سے زیادہ ہے, تو کیا آپ ادھر آپ کو وہی پاکستانی تنخواہ دے گا 5,000 درہم یا 6,000 درہم؟ وہ تو اس حساب سے بھی دیتے ہیں نا, 150 کویتی ریال دے گا, وہ چیزیں اس حساب سے کم بھی دیتے نا. تو اینی ہاؤ ہمارے ذہن میں یہ ہوتا ہے کہ کوریا یہ یا وہ XYZ. کوریا کے آپ سرچ کرو کہ ان کی امپورٹنس کیا ہے, ان کی پر کیپیٹا انکم کیا ہے. ہمارے پاکستانیوں کی $1,200 پر کیپیٹا انکم ہے, ان کی پر کیپیٹا انکم $34,000 ہے. 34,000, 34,000. جسٹ امیجن. اور فرق دیکھیں, ان کی 5 کروڑ آبادی ہے اور دنیا میں ان کی پاسپورٹ رینکنگ 2nd پوزیشن پہ ہیں, اور یہ 193 ملکوں کو بغیر ویزا کے جاتے ہیں. یہ دنیا میں ایسے گھومتے ہیں جیسے ہم ایک شہر میں دوسرے شہر جاتے ہیں, ویزا کی ضرورت نہیں ہے, بس پاسپورٹ اٹھاؤ اور جاؤ کہیں بھی جاؤ. اینی ہاؤ یہ تو کچھ ان کی وہ ہے باتیں. تو ان کو سیریس لو. یہ نہ یہاں پہ آپ کو انڈین, ملیشین, انڈونیشین, ایون دیٹ آسٹریا, جرمنی, یہاں یورپین کنٹریز کے لوگ بھی آپ کو یہاں پہ ملیں گے. صحیح ہے. تو یہاں پہ بہت زیادہ رش ہوتا ہے, ہر ایک اسٹوڈنٹ یہاں پہ اپلائی کرتے ہیں. آپ پروفیسر کو اکیلے بندے نہیں ہوتے ہو, آپ کو ایک کمپٹیشن ریس میں شامل ہو جاتے ہو. اسی حساب سے آپ کو مائنڈ میں رکھنا ہے کہ مجھے آپ مقابلہ کرنا ہے انٹرنیشنل لیول پہ. تو یو ہیو ٹو بی اسپیسیفک اینڈ یو ہیو ٹو بی سیریس اباؤٹ دیٹ تھنگ. تو یہ ہو گیا اوور آل سینیریو. آپ نے کیا کرنا ہے, 3-4 پروفیسر کو آپ نے ای میل کیے, ایک یونیورسٹی میں نہیں ہو گئی کام, دوسرے کو کر دو, دوسرے میں نہیں تیسرے کو کر دو. بھائی ایسے بھی بندے ہیں سال 2 سال صرف یہی ای میل کرتے رہتے ہیں. یہاں پہ یہ اپوائنٹمنٹ کس لحاظ سے کرتے ہیں, ان کے یہ ہوتی ہے کہ پروفیسر کے انڈر 20-30 بندے کام کرتے ہیں. اب پروفیسر کے پاس پروجیکٹ زیادہ ہیں تو وہ زیادہ بندوں کو ہائر کرے گا. اب کچھ بندے ایسے ہوتے ہیں کہ ایک سیمسٹر میں 3-4 بندے اس سے لیب سے چلے جاتے, گریجویٹ ہو جاتے ہیں, تو ان کے پاس بندوں کی کمی پڑ جاتی ہے تو وہ زیادہ بندے لیں گے. کچھ پروفیسر کے پاس بندے پورے ہوتے ہیں, گریجویٹ نہیں ہوتے یا پروجیکٹس کم ہوتے ہیں تو وہ نہیں لے گا. ناؤ اٹس ٹوٹلی ڈیپینڈز آن یور لک, ٹوٹلی ڈیپینڈز آن یور ڈیووشن کہ آپ کتنا محنت کرتے ہو اس چیز کے بارے میں. جتنا زیادہ آپ ای میل کرو گے, جتنا زیادہ آپ پروفیسر کو ای میل ٹارگٹ کرو گے, اتنا ہی آپ کے چانسز زیادہ ہوتے ہیں. کیونکہ آپ کو پتہ نہیں ہے کہ کس پروفیسر کے ساتھ کتنے بندے کم ہیں اور کتنے پورے ہیں, یا کون سا بندہ کب جائے گا تو میری پوزیشن بن جائے گی. صحیح ہے. تو یہ آپ جتنا زیادہ آپ ٹارگٹ کرو گے اتنا آپ کے چانسز بڑھتے ہیں آپ کے سلیکشن کے. سو اس کے لیے آپ نے ڈسپوائنٹ نہیں ہونا کہ یار میں نے 10 پروفیسر کو کیے مجھے رپلائی نہیں آ رہا, یہ کام تو بالکل فضول ہے. یہ فضول نہیں ہے. یہاں پہ سسٹم یہ ایسا ہے کہ آپ کو ای میل کے ذریعے ہی آپ کی سلیکشن ہوتی ہے. لیکن ای میل اگر جان والا ہو, آپ کی سی وی اگر جان والی ہو, آپ کا سی وی میں ایسی چیزیں ہو جو پروفیسر کی ریسرچ سے ریلیٹڈ ہو, تو وہ ڈیفینیٹلی آپ کو لے گا, کیونکہ وہ آپ کو اچھی خاصی پیمنٹ دیتا ہے. اگر آپ کو کام نہیں آتا تو وہ کیوں آپ کو لے گا. اور ہمارا مقابلہ انڈونیشین, سری لنکن, انڈینز, ان جیسے چائنیز, ان کے ساتھ ہمارا مقابلہ ہوتا ہے.
تائیوان، یہ جاپان، کیونکہ یہ اسٹوڈنٹ بھی اپلائی کرتے ہوتے ہیں. پھر آپ کو پتہ ہے ہماری حالت کیا ہے اسٹوڈنٹ کی اور ان کی حالت کیا ہے. تو اس لحاظ سے آپ نے ڈس اپوائنٹ نہیں ہونا. آپ نے بار بار میسیج کر رہے ہیں ای میل کے تھرو، اور کوشش کرو کہ کوئی آپ کا ریفرنس کا اگر بائر ہو وہ آسانی سے کر سکتا ہے. وہ کیسے؟ کہ وہ کسی لیب میں اس کو پتہ ہوتا ہے کہ یار یہ پروفیسر کے پاس ویکینسی ہے اور اس کے پاس نہیں ہے، اس کو بننا چاہیے، اس کو نہیں چاہیے. صحیح ہے؟ تو وہ آپ کو آسانی سے کر سکتا ہے. اینی ہاؤ، یہ اوور آل سینری ہے. اف یو نیڈ اینی کائنڈ آف ہیلپ آئی ایم اویلیبل. لیکن پلیز بعض اوقات اگر میسنجر پر میرا رپلائی لیٹ آتا ہے یا واٹس ایپ پر، تو ڈونٹ مائنڈ. سم ٹائم ہمیں ٹائم نہیں ملتا. یہ دیکھو ویڈیو بھی ہم ویکینڈ پہ کرتے ہیں بہت ٹائم بعد. کبھی ٹائم مل جاتا ہے کبھی نہیں. تو اس کے بارے میں میں معذرت خواہ ہوں. پھر بھی خیر میں رپلائی کرتا ہوں لیکن لیٹ کرتا ہوں. تو if you like and if you need any kind of help, you can contact me through messenger, through WhatsApp. Inshallah I will provide uh, with my full potential, up to my best. سو تھینک یو. میرا بس مقصد یہی ہے کہ زیادہ سے زیادہ پاکستانی جوان جو ضائع ہو رہے پاکستان میں، وہ گلوبلی لیول پہ آ جائے، کچھ سیکھے، اور یہاں پہ آپ کو ایک اچھے موقع ملتے ہیں. آپ کی ریسرچ بوسٹ ہو جاتی ہے، آپ کی بہت زیادہ گرومنگ ہو جاتی ہے. انشاءاللہ آپ کی لائف بن جائے گی. پیسے کو آپ ٹارگٹ نہ کریں. فی الحال اگر آپ کو 1,20,000 پاکستانی پیسے ملتے ہیں اور ریسرچ بھی ہوتی ہے، تو اس سے زیادہ اور آپ کو کیا چاہیے؟ وقت کے ساتھ ساتھ بڑھ رہی ہے. جب آپ کی یہاں ایک دفعہ باہر نکل آؤ اور آپ کی پبلیکیشن آ جائے، آپ کی ایکسپوجر ہو جائے، پھر آپ یورپین کنٹریز میں آسانی سے جا سکتے ہو. لیکن پاکستان میں کیا ہے، وہ تھیسس پر جو کاپی پیسٹ، وہ آپ کو بھی پتہ ہے، مجھے بھی پتہ ہے. ادھر ہمارے پاس کیا ہوتا ہے کہ ہم کسی کو بتائیں کہ مجھے اسکالرشپ دے دو. صحیح ہے. سو نیور ڈس اپوائنٹ. مایوسی گناہ ہے. انشاءاللہ ہارڈ ورک آلویز پیز. صحیح ہے. دیر آئے درست آئے، اچھی چیزیں ہونے میں کام لگتا ہے. سو تھینک یو فار واچنگ اینڈ کائنڈلی سبسکرائب دا چینل. تھینک یو. اللہ حافظ.